बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, ये बहुत बड़ी एक कहानी है। असल में जो ना हम लोग एक मिस्ट्री थिएटर में बैठे हुए हैं और मिस्ट्रीज देख रहे हैं मुसलसल, क्योंकि जाहिर है कि मैं उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी और सिंध के खास तौर पर मुझे फिक्र है तो पूरे पाकिस्तान की, लेकिन जो मेरे खत्ते के अंदर जहाँ खत्ता वाओ जहाँ मैं रहता हूँ, जाहिर है कि इस खत्ते में बहुत ज़्यादा कशीदगी है और जिस तरीके से यहाँ पर बर्बादी लग रही है और हुकूमत सिर्फ आके कैमरे अपने कुछ चाहिए जर्नलिस्ट को यूट्यूबर्स को लेके बैठ जाती है, कुछ अपनी वीडियोस अपलोड कर करके दुनिया को IMF को बताती है कि देखिए हम काम कर रहे हैं, वर्ल्ड बैंक को बताते हैं हम तो काम कर रहे हैं, ये पता नहीं कौन सा कराची दिखा रहे हैं। ठीक है, अब ना तो IMF अंधा है, अंधा, ठीक है, ना ही वर्ल्ड बैंक अंधा है, हालांकि है एक ही। तो मामला क्या है, दुनिया अंधी नहीं है, दुनिया जानती है टूरिस्ट यहाँ पर आ रहे हैं। एक जमाना था ईवा जुबैक आई थी यहाँ पर, जब सबसे पहले उसने पाकिस्तान एक्सप्लोर करके दुनिया को बताया कि ये इंडिया का, अफगानिस्तान का, अमेरिका का प्रोपेगेंडा है, पाकिस्तान वो चीज नहीं है जो लोगों ने बताया। उसके बाद पीपल्स पार्टी के कान हुए खड़े, उन्होंने कहा भाई यार ये तो अगर टूरिज्म कराची में टूरिज्म आना शुरू हो गया तो कराची वालों की तो मौजें लग जाएंगी, हालांकि यहाँ तो फ्री हॉस्पिटैलिटी कर रहे हैं, देखें तो कराची के एक वैल्यू बढ़ जाएगी और हमें इसको जो है जाहिर है कि फिर दुबई में हमारी प्रॉपर्टी की वैल्यू कम हो जाएगी। तो हम किस तरीके से जो है वो इसको डी स्टेबलाइज करें। उन्होंने हायर किए, यार छोड़ो यार, कोई नहीं बोलना, फजूल बात नहीं करना मेरे साथ। हायर किए उन्होंने, चोर डकैत हायर किए, कच्चे के डाकू हायर किए, यहाँ पर लाके रेड कारपेट बिछाया, आइए आप और झाड़ियों में कहाँ बैठे हैं, AC में बैठे, AC वाली गाड़ी में बैठे, मामला नहीं करे पूरे कराची शहर की, दे आर ऑन इट ऑलरेडी। ठीक है, कर रहे हैं वो। और वो जो वहां पर रेगिस्तान में गड्ढे कर करके सांप निकालते थे, उन लोगों को यहाँ लाके ठेकेदार बना दिया है। वो कम वक्त मारे यहाँ पर वो खुदाइयां कर करके सांप निकालने के चक्कर में, और कहते देखिए हमारे इंजीनियर काम कर रहे हैं। पता चल रहा है कि वो उनको जाके इंटरव्यू लें तो पता चलेगा कि वो रेगिस्तान में खुदाइयां कर करके जो है बीन बजा के सांप को तलाश करते थे, वो यहाँ भी सांप तलाश कर रहे हैं बैठे हुए, और इंजीनियर के कपड़े पहना दिए उनको, भाई इंजीनियर है बहुत बड़े। तो ये तो इनके हालात हैं, चोर डकैत शराबी कबाबी और पता नहीं क्या क्या उन्होंने लाके बसा दिए। और कोई भी उठ के आ जाता है यहाँ पर, कहता है ये लावारिस शहर है हमारे, मतलब हम लोग यहाँ पर लावारिस हैं। अबे तुम क्या लावारिस हो, हम लोग खुद सारे लावारिस हैं यार। मैं अल्लाह ताला से मौजा मान रहा हूं कि अल्ताफ हुसैन जो है वो वापस आ जाए, तो हम कराची वाले मिठाइयां तकसीम करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि उसके बगैर जो है ना, मैं क्या देख, सांस लेना अजीरा नहीं हुआ है। आपके कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज में जाके देख लीजिए कौन लोग भर्ती हुए हैं, स्कूलों के अंदर देख लीजिए जंगली जाहिल जो जाके असातिज़ा के गिरबान पकड़ते हैं, थप्पड़ मारते हैं, मिसों से बदतमीजियां करते हैं, प्रिंसिपल की कोई औकात नहीं है। एक हमारा जमाना था कि यूनिट इंचार्ज, सेक्टर इंचार्ज का भी जो मतलब मुतहदा के दौर था, और हमारे जमाने से मुराद हमारे स्कूल कॉलेज, अगर यूनिट इंचार्ज सेक्टर इंचार्ज का बच्चा भी बदतमीजी करे ना, उसको टीचर बुला लेते थे, प्रिंसिपल बुला लेते थे, वो अदब से खड़ा होता था और जब तक कहा नहीं जाए तब तक बैठता नहीं था। ठीक है, ये हालात थे। और वो आ गए हराम की कमा कमा के, जो वो गाड़ियां खरीद ली उन्होंने, तो बड़े चौधरी वडेरे बन के घूम रहे हैं। मैं सिंधियों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सबकी बात कर रहा हूँ, चौधरी वडेरे, चाहे पख्तूनों में हो, चाहे सराइकी पंजाबियों में, बलोचियों में हो, या किसी में भी हो। ठीक है, वो लोगों ने यहाँ पर आके जो है वो बदमाशियां रचा के रखी हुई हैं, किसी की सुनते नहीं, कानून उनके जूते के नीचे। हाँ हाँ सही है, हकीकत है, कानून जूते के नीचे उनके। तो हम लोग जाएं तो जाएं कहां। ठीक है, फिर वो मैलियां मासियां जो हॉस्पिटल्स में क्या कहते हैं, वो नहीं होते मरीजों के जो धुलाइयां वगैरह धुलाड़ियां करती थी, वो जो है वो अब MNA MPA बन के बैठी हुई। तो बताएं जब ये हाल होगा, आप अल्ताफ हुसैन की टक्कर नहीं ले रहे हो। अल्ताफ हुसैन ने पढ़े लिखे गरीब तरीन नौजवानों को उठा के जो है ऐवानों में भेजा था, उसने चूड़े चमार पर जाहिल नहीं भेजे थे। ठीक है, लेकिन क्या है कि भाई कि जब आप एक साए से हटेंगे तो गर्मी में आएंगे, और गर्मी में आएंगे तो मौसम की जो भी सख्ती है वो आप झेलेंगे। वही लोग झेल रहे हैं, बर्बाद कर हो गए, कर दिया हमें। आज हम जो उर्दू स्पीकिंग या कराची में रहने वाले हर पख्तून सिंधी
اور جتنی جماعتیں جتنی زبانیں رہتی ہیں یہاں پر، ہر ایک کا جو مسئلہ ہے نا وہ یہ کہ سیکیورٹی نہیں ہے، اس کے ذمہ دار کون ہے؟ یہ سارے پیپلے اور یہ علیحدگی علیحدہ قومی موومنٹ والے، یہ سب ذمہ دار ہیں۔ تو یہ سب چیزیں آپ کل بھی الطاف حسین کا بیان اٹھا کے دیکھ لیں، وہ بندہ کیا بیان کر رہا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کو کوئی وہ کر کے انہوں نے، جیسا یہ ہمارے ملاؤں نے شوشہ چھوڑا ہوا ہے، کوئی الطاف حسین کو وہ، یا اللہ کیا ہو گیا، الطاف حسین کے علاوہ کوئی نام ہی نہیں یاد ہے۔ خیر یہ جادو ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کو ان لوگوں نے گجر بنا دیا، کسی نے وہ سندھ کا بنا دیا، مٹی کے رہائشی تھے، کمان یار، ٹھیک ہے، کوئی جو ہے وہ ان کو قادیانی بتا دیتا ہے۔ یہ ملاؤں کی چھوڑی ہوئی خرافات ہیں۔ الطاف حسین صاحب نے بڑی تفصیل سے ان کا بیان سنیے گا جا کے، تفصیل سے انہوں نے ایک چیز بتائی کہ اس طریقے سے قائد اعظم محمد علی جناح کو سلیکٹ کیا گیا کیونکہ کسی میں جرت نہیں تھی، قابل آدمی نہیں تھا کوئی، اور جس کے ملک میں رہ رہے ہیں اس کو کافر بولے ہیں، اس کے ملک میں رہ بھی رہے ہیں یہ لوگ، یہ جتنے بھی فسادی بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو حال ہے، یہ کس نے چھوڑا، کیوں چھوڑا، وہ ساری الطاف حسین صاحب کی جو 430ویں وہ ہے براڈ، وہ سن لیجیے گا یوٹیوب پہ، ٹک ٹاک پہ جا کے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور ان کے دور میں تو، الطاف حسین کے دور میں تو نہیں تھا یہ سب نا، یہ کسی کے مدرسے کے اندر کسی بچے کے ساتھ، مدرسے والے تو تھے ہی نہیں یہاں پر، ایک تھا صرف جامعہ بنوریہ میرے خیال میں، لال وہ ادھر کہیں جہانگیر روڈ وغیرہ پہ یا مارٹن روڈ پہ کہیں بھی تھی، پتہ نہیں کون سی جگہ کہلاتی ہے، وہاں پر لال رنگ کے مینار والی بڑی مسجد ٹاور سے آگے آس پاس میں وہ تھی بس، اور ایک لانڈی میں تھی بس، یہ دو تھی، اس کے علاوہ ہم نے نہیں سنا تھا۔ اچانک سے پھر یہ مدارس میں اضافہ ہو گیا، غیر مقامی سرائی کی اور پتہ نہیں کون کون اٹھ کے آ گئے، انہوں نے وہاں پر جو ڈنڈے کھائے تھے جو ان کے ساتھ ہوا تھا وہ یہاں ہمارے بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں، ہماری بچیوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں پھر چلیں ان کو الگ کر دیں، یہ تو اللہ ان کے اس خرافات سے نجات دے، ہمارے بچوں کو محفوظ کرے۔ لیکن یہ شیعہ سنی فساد نہیں تھے الطاف حسین کے دور میں، اس نے بڑا جما کے رکھا ہوا تھا، ہر رنگ نسل کا زبان کے بندہ اس نے اکٹھا کر کے رکھا ہوا تھا۔ ان لوگوں نے کیا کیا؟ ڈیوائڈ اینڈ رول، تقسیم کرو اور حکمرانی کرو، ٹھیک ہے۔ جو انگریز کی پالیسی ہے، انگریز کی پالیسی دو مطلب ہیں اس کے، ڈیوائڈ اینڈ رول کے، تقسیم ہو جاؤ اور حکمرانی کرو، دوسرا یہ کہ تقسیم کرو اور حکمرانی کرو۔ اب پتہ نہیں کون سا والا تھا، وہ چل رہا ہے یہاں پر۔ لیکن میرے ملک کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ شیعہ کافر یا سنی کافر یا وہابی کافر، یہ نہیں ہے، یا سندھی پاکستانی ہیں اور ہم پاکستانی نہیں ہیں اور ہم پاکستانی ہیں وہ نہیں ہے، یہ سب چیزیں ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ ہم سب کس ملک میں رہ رہے ہیں، ہمیں اس کو پروان کیسے چڑھانا ہے، اس کے مسائل کو حل کیسے کرنا ہے، ہمیں غیرت مل کے بیٹھنا ہے، ایک دوسرے کو سمجھانا ہے یہ سب چیزیں کہ غیرت کا تقاضا کیا کرتا ہے۔ ہم ایک ہر بندہ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے نا، ایک مسلمان کی کیا وہ ہے تعلیمات کیا ہونی چاہیے، کہ قرآن پاک کی تعلیمات ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کی، پنجتن پاک کی، صحابہ کرام کی جو تعلیمات ہیں وہ ہیں، وہ کیا ہے کہ جہاں رہ رہے اس جگہ کو صاف کرو، ٹھیک ہے۔ ہم لوگوں نے کیا کیا ہوا، گھر کے باہر کچرا پھینکتے ہیں، یا پڑوسی ہیں وہ آپ کے گھر پہ کچرا پھینک کے چلے جائیں گے، یا آپ ان کے گھر پہ کچرا پھینکتے چلے جائیں گے۔ اور یہاں پہ بہت ہے، کراچی میں تو بہت ہو گیا ہے، جب سے عجیب عجیب لوگ ہیں کہ پڑوسی آپ کے دروازے پہ کچرا پھینک کے جائیں گے اور سوچتے ہیں ہمارا گھر صاف رہنا چاہیے بس، ٹھیک ہے۔ تو یہ گپاڑے ہم دیکھتے رہتے ہیں، یہ سب چیزیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے نہیں ہیں۔ اسلام امن کا، پیار کا مذہب ہے، اور یہ جتنے بھی فسادی بیٹھے ہیں ان میں سے کوئی، مجھے سوری ٹو سے، مجھے سمجھ میں نہیں آتے یہ لوگ، جو سمجھ میں آتا ہے وہ لندن بیٹھا ہوا ہے، اس کو اللہ کوئی اسباب پیدا کرے، ہم لوگوں کو مل کے کچھ نکل کے بات کرنی پڑے گی، کیونکہ جب سارے نکل رہے تو ہم بھی نکلیں گے بھائی، یہ کیا بات ہے، سارے مہاجر نکلو، الطاف حسین کے حق میں ریلی نکالو، ایسی کی تیسی، یار کتنوں کو پکڑیں گے، کیوں پکڑیں گے جب ان کو نہیں پکڑ رہے، کالعدم تنظیموں کو، دہشت گرد تنظیموں کو نہیں پکڑا جا رہا، جن کے پاس اسلحے ہیں، لوگوں کے پاس، مہاجروں کے پاس اسلحہ کہاں ہے، ٹھیک۔ تو مہاجروں کے پاس اسلحہ ہے نہیں تو ظاہر ہے جبھی تو یہ ہمارے اوپر سوار ہو رہے ہیں، اسلحہ نہیں لینے کی بات کر رہا، لیکن ایک ہمارا ایک رائٹ ہے، یہ سول رائٹ ہے، ہمیں اس کے لیے نکلنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم کوئی مطلب بدماشی کریں، تھوڑا سا الطاف حسین صاحب اپنے تھوڑے سے بیانات کے اوپر کبھی کبھی جو ہے وہ کریں، مجبوری ہے، کرنا پڑے گا، اس کے بغیر آپ پاکستان بہت مشکل ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی اگر مرد کا بچہ آ گیا مشرف جیسا تو آپ آ سکتے ہیں، ورنہ نہیں، پاسبل نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کے خلاف بیٹھے ہوئے، ہمارے خلاف بیٹھے ہوئے، ہم لوگوں نے پاکستان بنایا تھا، ان کو انہی کے میاں کی جوتی میاں کا سر والا حساب کتاب کرنا پڑے گا، لیکن یہ کہ ان کی ذات میں جو ہے وہ دوغلا پن ہے نہیں، اس لیے الطاف حسین صاحب چاپلوسی کے دوغلا پن نہیں کریں گے، ہمیں پتہ ہے، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ کریں۔ اللہ حافظ، جی پاکستان، جی الطاف، جی مہاجر، اللہ حافظ۔